إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا وقال الله تعالى فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے. یہ رب العالمین کا وہ کرم ہے، وہ نعمت ہے کہ جس پر ہم ساری زندگی اس کا شکر ادا کرتے رہیں تو کم ہے. مومن کون ہے؟ مومن کی دنیاوی زندگی کیسی ہونی چاہیے اور مومن کی ذمہ داریاں کیا ہیں؟ ان سب باتوں کو ہمیں اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہماری دنیاوی زندگی مومنانہ انداز میں گزرے اور اس کے نتیجے میں ہماری آخرت بہتر ہو. اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی حاصل ہو اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی جنتوں میں داخلہ ملے، اور جنتوں میں بھی اعلیٰ ترین جنتوں میں داخلہ ملے. ہمیں اپنی زندگی میں کس طرح رہنا ہے اور ایک مومن کی شان کیا ہوتی ہے دنیا میں، ان سب چیزوں کا لحاظ رکھنا ہے. آج مسلمانوں کی صورتحال یہ ہے کہ اکثریت دین کی بنیادی باتوں سے ناواقف ہے، دین کے تقاضوں سے ناواقف ہے اور دین اسلام کے احکام و مسائل سے بھی ناواقف ہے. ان حالات میں ہم کس طرح اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف رجوع ہو اور اپنے اندر مومنانہ صفات پیدا کریں؟ قرآن مجید میں ایمان کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے متعدد جگہ تفصیل اور اختصار کے ساتھ بیان کیا ہے، اور محدثین نے بھی کتاب الایمان اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں قائم کر کے کتاب الایمان کے نام سے باب منعقد کر کے تفصیلات بیان کیے. خطبے کے مختصر سے وقت میں ان ساری چیزوں کو بیان کرنا تو ممکن نہیں ہے، چند باتیں
آپ کے سامنے عرض کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے اس بات پر جو اللہ نے ان کی طرف نازل کی، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی باتوں پر ایمان لائے جو خود آپ پر اللہ نے نازل کی. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اور مومن بھی ایمان لے آئے. وہ کیا چیزیں ہیں؟ کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. اللہ کی ذات و صفات پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان. لا نفرق بین احد من رسلہ، اور ہم رسولوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے. تمام انبیاء، تمام نبی اور تمام رسول اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، ان میں کوئی تفریق ہم نہیں کرتے. اور اے پروردگار، ہم تجھ سے بخشش مانگتے ہیں. غفرانک ربنا والیک المصیر، ہمیں تیری ہی طرف پلٹ کر جانا ہے اور ہم تجھ سے بخشش اور مغفرت طلب کرتے ہیں. تو اس آیت نے یہ بات بیان کر دی کہ ایمان کے جو ارکان ہیں ان پر سب سے پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے، اور پھر مومن ایمان لائے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. یہ کوئی خاص بات نہیں ہے، بہت بنیادی اور اہم بات نہیں ہے کہ چہرہ قبلے کی طرف ہو یا مغرب مشرق کی طرف ہو، مشرق کی طرف ہو یا مغرب کی طرف ہو، یہ بنیادی مسئلہ نہیں ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان، اور اس کی کتاب پر ایمان، یہ ہے بنیادی چیز. جب ہم ایمان لے آئیں گے تو پھر ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں رہ جائے گا، جو اللہ حکم دے گا اس کے مطابق ہم عمل کریں گے. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ مغرب کی طرف چہرہ کرو تو ہم مغرب کی طرف کر لیں، اللہ فرمائے گا مشرق کی طرف کرو تو مشرق کی طرف کر لیں. تو بنیادی چیز ہے ایمان. ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں دل کی گہرائی سے کسی بات کو قبول کر لینا، تسلیم کر لینا، اور پھر اس کو زبان سے بھی اس کا اقرار کرنا اور عمل سے اس کا ثبوت دینا. ایمان اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا، وتصدیق بالقلب، اور دل سے اس کی تصدیق کرنا اور عمل سے اس کو ثابت کرنا. عمل کیا ہے؟ عمل ہے توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا، رسالت کے تقاضوں کو پورا کرنا، پانچ وقت کی نماز ادا کرنا، صاحب نصاب ہیں تو زکوٰۃ دینا، رمضان کے روزے رکھنا، صاحب استطاعت ہیں تو حج کرنا، ماں باپ کی خدمت کرنا، ان کے حقوق ادا کرنا، بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنا، اسی طرح عام مسلمانوں کے حقوق ادا کرنا، عام انسانوں کے حقوق ادا کرنا، یہ سارے اعمال ہیں اور یہ سب بھی ایمان میں داخل ہیں. ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے.
جب ہم اچھے اعمال انجام دیں گے تو ایمان بڑھے گا اور جب برائیوں کی طرف جائیں گے تو ایمان گھٹے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون. کہ ایمان والے تو وہ لوگ ہیں, ایمان والے وہ لوگ ہیں, انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا. کہ جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کے دلوں میں کپ کپاہٹ پیدا ہو جاتی ہے, خوف پیدا ہوتا ہے, ڈر پیدا ہوتا ہے. اور جب آیتوں کو پڑھا جاتا ہے اور اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کا ایمان بڑھنے لگتا ہے, ایمان میں زیادتی ہونے لگتی ہے. اور یہی ہیں وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنے والے ہیں. اسی کے ساتھ فرمائے الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون. اور ایمان والے کون ہیں؟ وہ جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں, پانچ وقت کی نمازیں پابندی سے ادا کرتے ہیں اور جو کچھ اللہ نے انہیں دیا ہے اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. پانچ وقت کی نماز پابندی سے. رمضان المبارک کا مہینہ گزر گیا, رخصت ہو گیا, ایک ہفتے سے زیادہ ہو گیا, لیکن مسجدوں کا حال کیا؟ مسجدیں پھر اسی طرف پلٹ آئیں جو رمضان سے پہلے صورتحال تھی, صفے سمٹ گئیں اور نمازی چلے گئے, لمبے سفر پہ چلے گئے. اب اگلے سال نظر آئیں گے, ایک سال کا سفر ہے نمازیوں کا جو رمضان میں جن کے ذریعے مسجدیں بھر جاتی تھیں اور اتنی بھرتی تھیں کہ مسجد کے باہر تک نمازی پہنچتے تھے. مسلمانوں, رمضان رخصت ہو گیا ہے, اسلام رخصت نہیں ہوا, اللہ کا دین رخصت نہیں ہوا, ایمان رخصت نہیں ہوا ہے, یہ موجود ہیں. اس لیے نمازوں کی پابندی کرنے والے لوگ ہی ایمان والے ہیں. اور جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کا ایمان گھٹتا رہتا ہے, گھٹتا رہتا ہے. دائمی طور پر جو لوگ بے نمازی ہیں ان کا ایمان صفر پہ پہنچ جاتا ہے. اور علماء کی ایک جماعت جن میں بڑے بڑے اصحاب علم ہیں اور ان میں بعض صحابہ کرام کے نام بھی ہیں, ان کا یہ موقف ہے کہ جو آدمی عمدن جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے. ان کا دلائل ہیں, کافر ہو جاتا ہے, بالکل اس طرح کا کافر جیسے بت پرست ہے. مر جائے تو اس کا جنازہ نہیں پڑھا جائے گا اور اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کیا جائے گا, یہاں تک علماء نے لکھا ہے. لیکن علماء کی ایک جماعت کا موقف یہ ہے کہ جو شخص نماز کی فرضیت کا قائل ہے, نماز فرض ہے لیکن پڑھتا نہیں, تو وہ اعتقادی کفر میں مبتلا نہیں ہے بلکہ اس کا عملی کفر ہے, عملی کفر کا مرتکب ہو گیا. اعتقادی طور پر وہ کافر نہیں ہے جب تک کہ وہ نماز کو فرض جانتا ہے کہ نماز فرض ہے. تو یہ علماء کے درمیان لمبی چوڑی بحثیں ہیں, ان کو بیان کرنے کا موقع نہیں ہے, لیکن اس سے اہمیت کا اندازہ لگا لیجیے کہ نماز کے بارے میں کتنا سخت موقف ہے صحابہ کرام کا, محدثین کا اور بعد کے علماء کا. ایک طبقہ تو بالکل سے اسلام سے خارج مانتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں, نماز کی پابندی کریں. اللہ تعالیٰ نے مومنین کی صفت بیان کی ہے, الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک هم المؤمنون حقا. یہی ہیں سچے مومن جو نماز کی پابندی کرتے ہیں اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اس میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. تو مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ موحد ہو, توحید پرست ہو,
شرک سے ہر طرح اجتناب کرتا ہو، بچتا ہو شرک سے، چھوٹا شرک ہو یا بڑا شرک ہو، ہر ایک طرح کے شرک سے اپنے آپ کو پاک رکھنا، تبھی آدمی مومن بنے گا، نہیں تو مشرک ہو جائے گا۔ اور اللہ رب العالمین نے شرک کے تعلق سے قرآن مجید میں بہت کچھ بیان کر دیا ہے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے ایک بات بڑی اہم بیان کر دی ہے، فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ۔ سورہ احقاف کی یہ آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا، اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو پکارتا ہے، کسی دوسرے سے دعائیں کرتا ہے، اور ایسے سے دعا کرتا ہے جو قیامت تک اس کی دعا قبول کرنے والا نہیں ہے۔ کیوں؟ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، وہ تو غافل ہے اس کی دعا سے، یہ دعا کر رہا ہے وہ جانتا ہی نہیں ہے، وہ چاہے بت کی صورت میں ہو یا قبر میں لیٹا ہوا۔ اور آج کل تو میرے بھائیوں بہت سی قبریں اسی دلی میں فرضی بنی ہوئی، اس وقت دلی میں بہت سی قبروں کو ہٹا دیا اور اندر کچھ نہیں نکلا، خالی ہے، کچھ نہیں ہے، فرضی بنا بنا کر وہاں لوگ بیٹھ گئے ہیں مجاور بن کے اور کاروبار چلا رہے ہیں، تعمیر گنڈے کر رہے ہیں۔ کتنے ہیں مقامات ایسے ہیں جس کو صاف کر دیا گیا اور وہاں سے کچھ نہیں نکلا، ہڈی تک نہیں نکلی کسی، یہ صورتحال ہے۔ تو کس سے مانگ رہے ہو؟ مٹی کے ڈھیر سے مانگ رہے ہو، کسی نے اس کا پتلا بنا لیا ہے اور کسی نے اس کو مٹی کے ڈھیر کو لمبا لمبا اونچائی میں بنا دیا، اس پر ٹائل لگا دیے، پتھر لگا دیا بہترین۔ غریب کتنے مسلمان غریب ہیں جو جھوپڑیوں میں رہتے ہیں اور یہاں مردوں کی قبروں پر ٹائل لگ رہے ہیں اور اس کو کار ثواب لوگ سمجھ رہے ہیں کہ مردوں کی قبروں پر کبے بنانا، وہاں ٹائل اور پتھر لگانا یہ ثواب کا کام ہے۔ ارے کسی غریب کا مکان بنوا دیتے تو قیامت تک اجر ملتا رہتا، مرنے کے بعد بھی صدقہ جاریہ رہتا۔ تو میرے بھائیوں جو کرنے کا کام ہے مومنین کا وہ کام نہیں کر رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس سے بڑا گمراہ کون ہے جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے سے دعائیں کرتا ہے، پکارتا ہے ان کو، اور ایسوں کو پکار رہے ہو جو پکار سنتے ہی نہیں ہیں، قبول کرتے ہی نہیں ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں۔ مثلا یہاں نظام الدین، قطب، اور یہیں چلے جائیں یہ سنگاڑا چوک پر جو قبرستان ہے جہاں بڑے بڑے عرس ہوتے ہیں، چڑھاوے چڑھتے ہیں، چادریں چڑھتی ہیں۔ ایک آدمی کیرلا سے آ جائے، تلنگانہ سے آ جائے، یا مان لیجئے باہر کے کسی ملک سے آ جائے، جرمنی سے، برطانیہ سے، امریکہ سے، اور ہر شخص اپنی زبان میں وہاں کھڑے ہو کر اپنی دعائیں کرے، ان پیر صاحب کے سامنے اپنی گزارشات رکھے، مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، وہ سمجھیں گے؟ وہ تو کبھی برطانیہ گئے نہیں، کبھی انگریزی پڑھی نہیں، کیرلا کی زبان وہ نہیں جانتے، تلنگانہ کی زبان وہ نہیں جانتے، تیلگو، تامل ناڈو کی زبان وہ نہیں جانتے، دلی میں رہتے تھے، عربی، فارسی، اردو زبان جانتے ہوں گے۔ اندر کوئی ٹرانسلیٹر بیٹھا ہوا ہے کہ جو وہاں بیٹھ کر ترجمہ کر رہا ہے؟ سوچو، کچھ تو غور کرو، کیا ہو گیا مسلمانوں، کیا ہو گیا، کس سے مانگ رہے ہو؟ تمہاری زبان نہیں جانتا۔ میرے بھائیو اس سے مانگو جو سب کی زبان جانتا ہے، جس نے ساری زبانیں بنائی ہیں، اللہ نے ساری زبانیں بنائی ہیں، وہ خالق ہے ساری زبانوں کا، اس سے مانگو، اس کے آگے ہاتھ پھیلاؤ۔ یہ مومن کی سب سے پہلی صفت ہے۔ دنیاوی زندگی میں مومن کو اسی طرح رہنا ہے کہ شرک سے بچنا ہے، اسی طرح میرے بھائیوں سنت پر عمل کرنا ہے، سنت کی روشنی میں تمام اعمال انجام دینے ہیں،
یہ مومن کی دنیا کی زندگی کا دوسرا اصول ہے. سنت کے خلاف کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے. قرآن مجید اس مسئلے سے بھرا ہوا. سورہ نساء کی ایک آیت ہے جس میں ایمان ہی کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے رب کی قسم ہے, اللہ خود اپنی قسم کھا رہا ہے, یہ قرآن مجید کی سب سے بڑی قسم ہے. اے محمد, آپ کے رب کی قسم صلی اللہ علیہ وسلم, وہ شخص اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ تمام معاملات میں, اپنے تمام تنازعات میں آپ کو حکم اور جج اور فیصل تسلیم نہ کر لے. اور جو فیصلہ آپ دیں اس کو صاف دلی کے ساتھ قبول نہ کر لے, آپ کے فیصلے سے اپنے دل میں کوئی تنگی محسوس نہ کرے. تنگی محسوس کرتا ہے تو مومن نہیں ہے, اس کے پاس ایمان نہیں ہے. میرے بھائیو, اتنا اہم مسئلہ ہے سنت کی اتباع کا, سنت کی پیروی کا اتنا اہم مسئلہ ہے کہ اس پر ایمان کا انحصار ہے. اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بہت مشہور حدیث ہے, فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والده وولده والناس اجمعین. تم میں کا کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اپنے والدین, اپنی اولاد اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ ایمان کا بنیادی حصہ ہے, اور محبت اتباع کے بغیر ممکن نہیں ہے. محبت کے لیے ضروری ہے اتباع کرنا, متبع بننا. تو اس لیے میرے بھائیوں, مومن کی زندگی سنتوں سے پر ہوتی ہے, مومن کی زندگی بدعات و خرافات سے پاک ہوتی ہے, مومن کی زندگی غیر اسلامی رسم و رواج سے پاک ہوتی ہے. تو مومن کی دنیاوی زندگی یہ ہے کہ وہ شرک سے بچے, بدعات سے بچے اور سنت کی روشنی میں زندگی گزارے. اسی طرح حقوق العباد, بندوں کے حقوق, یہ بہت اہم نقطہ ہے. اور بندوں میں سب سے زیادہ قریبی والدین ہیں. والدین کے حقوق, والدین کے ساتھ اس نے سلوک, قرآن مجید میں متعدد آیات ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بہت ساری ہیں اس موضوع پر. والدین کی اتباع, والدین کی اطاعت, والدین کے ساتھ اس نے سلوک, والدین کے ساتھ ادب کا لحاظ رکھنا, یہ ساری چیزیں ایک مومن کے لیے ضروری ہیں. جو والدین کا گستاخ ہے وہ مومن نہیں ہے, جو والدین کے ساتھ اس نے سلوک نہیں کرتا وہ مومن نہیں ہے, جو والدین کی شان میں گستاخیاں اور بے ادبیاں کرتا ہے وہ مومن نہیں ہے. آج ہمارے معاشرے میں ماں باپ کی کتنی قدر و قیمت ہے, ہم میں سے ہر آدمی غور کرے کتنی قدر و قیمت ہے ان کی, جبکہ ماں باپ اللہ کی نعمتوں میں سے بڑی عظیم نعمت ہے. اور جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ان سے پوچھئے ماں باپ کی حقیقت, کہ ماں باپ کی دعائیں, ماں باپ کی محبت اولاد کے لیے آکسیجن کا کام کرتی ہے, بڑی اہم ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیوں, ماں باپ دونوں موجود ہوں یا ان میں سے کوئی ایک ہو, ان کا احترام کریں, ان کی خدمت کریں, ہر طرح کسی کی کوئی پریشانی ان کو نہ آنے دیں, جتنی طاقت ہے ان کی خدمت میں صرف کریں. یہ مومن کی زندگی ہے, مومن کی دنیاوی زندگی ہے. قرآن مجید کی بہت سی آیات ہیں, سب کا ذکر کروں گا تو بہت دیر ہو جائے گی.
اسی طرح اولاد کے حقوق والدین پر، اولاد کے حقوق، اولاد کا حق کیا ہے ماں باپ پر؟ کہ وہ اچھی تربیت کریں، ان کی انہیں تعلیم یافتہ بنائیں، انہیں مؤدب بنائیں، با ادب بنائیں، یہ والدین کی ذمہ داری ہے، با ادب بنائیں، تعلیم یافتہ بنائیں، اچھی تربیت کریں، بہترین مسلمان بنائیں، کہ دنیا والے دیکھیں کہ ہاں یہ واقعی آئیڈیل مسلم، یہ وہ مسلمان ہے جو ہم سب کے لیے نمونہ ہے، آج اس انداز پر کام کرنے کی ضرورت ہے اور اس پر سوچنے کی ضرورت ہے اور اپنے گھر میں یہ ماحول پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ نے بچے دیے ہوں یا بچیاں دی ہوں، دونوں اللہ کی رحمت ہے، اولاد بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے، جن کے پاس نہیں ہے ان سے پوچھیے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نرینہ اولاد سے نوازا، لیکن بچپن ہی میں انہیں اپنے پاس بلا لیا۔ آپ کے پاس صرف بیٹیاں تھیں جو بڑی ہوئیں، جن کی شادیاں آپ نے کی، اور تین بیٹیاں آپ کی زندگی میں فوت ہو گئیں، آخری سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا آپ کی وفات کے 6 مہینے بعد تک دنیا میں رہیں، پھر وہ بھی رخصت ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بچیوں کا بے پناہ احترام فرماتے تھے، گھر میں آتی تو کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی جگہ بٹھاتے تھے، پیشانی پر بوسہ لیتے تھے، یہ بچیوں کا ادب تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ ہم پڑھیں تو اولاد کے ساتھ ماں باپ کو کیسا شفیق ہونا چاہیے، بچوں کا دوست بن کر روب بھی رہے اور ان کے ساتھ دوستی بھی رہے، یہ نہ ہو کہ بچے باپ سے ڈر رہے ہیں کہ اس کے قریب ہی نہیں آتے، کہ باپ جلاد ہے مار دے گا یا اس طرح مارے گا کہ بچے کو بہت چوٹ لگ جائے گی۔ ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے، مار پیٹ سے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں والدین، کبھی بھی کیسا ہی موقع ہو اور آپ کتنے ہی غصے میں ہوں، اولاد کے لیے بد دعا مت کیجیے، اولاد کے لیے بد دعا مت کیجیے، کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے اگر قبول کر لی تو وہ تو برباد ہو جائے گا۔ اللہ نے ماں باپ کی بد دعا اولاد کے حق میں قبول کر لی تو برباد ہو جائے گا۔ ماں باپ کو چاہیے کہ اگر اولاد میں کچھ نافرمانی کے عناصر ہیں تو اس کے لیے اصلاح کی دعا کریں، دعا کریں اور کوشش بھی کریں، اللہ اس کی اصلاح فرما دے گا، ٹھیک ہو جائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام، اللہ اکبر، بیٹا کافر ہے، ان کی نبوت اور رسالت کو نہیں مان رہا ہے، معلوم ہو ان کو کہ یہ کافر ہے اور کافروں کے ساتھ رہتا ہے، لیکن جب طوفان آیا اور لوگ غرق ہونے لگے تو باپ کی محبت میں جوش آیا، اللہ کو پکارا، ان ابنی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین، اے اللہ یہ میری اولاد ہے، میرا بیٹا، تیرا وعدہ سچا ہے، تو احکم الحاکمین ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا قانون ہے، اس کا ضابطہ ہے۔ فرمایا نوح، انہ لیس من اہلک، انہ عمل غیر صالح، اے نوح ہم نے اسے آپ کی اولاد سے اور اہلیت سے خارج کر دیا، باہر کر دیا، یہ اب آپ کا بیٹا نہیں ہے، انہ لیس من اہلک، یہ آپ کی اولاد نہیں ہے، باہر کر دیا اس کو۔ تو حضرت نوح کا یہ کردار کہ بیٹا کافر ہے، ڈوب رہا ہے، دیکھ رہے ہیں آنکھوں سے، اللہ کو پکارتے ہیں، تو ماں باپ ایسے ہوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا واقعہ آپ سن لیں تو آپ حیران رہ جائیں کہ کس طرح وہ اسلام لائیں اور اللہ کے دین میں داخل ہوں۔ تو میرے بھائیوں، مومن کی دنیاوی زندگی یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں اور ان کی شان میں گستاخی نہ کریں اور اولاد کے حقوق ادا کریں، اولاد کے حقوق ادا کریں۔ آج ماں باپ اولاد کے حقوق ادا نہیں کر رہے صحیح معنی، اسی لیے آج ہمارا نوجوان
بے راہ روی کی زندگی گزار رہا ہے، گمراہی کی زندگی گزار رہا ہے، بے حیائی کی زندگی گزار رہا ہے، اور یہی حال لڑکیوں کا ہے، نوجوان لڑکیوں کا۔ اس لیے اپنی اولادوں کو سنبھالیں ہم لوگ، ان کو روکیں برائی سے، بے حیائی سے، بے پردگی سے، اور ان کی اچھی تربیت کا انتظام کریں، اور اللہ سے ان کی اصلاح کے لیے دعا بھی کریں۔ اسی طرح میرے بھائیوں، عام انسانوں کے حقوق، ایک مومن جب دنیا میں رہتا ہے تو اس کی ذات سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، اس کے ہاتھ سے، اس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، پڑوسیوں کو تکلیف نہیں ہوتی۔ اگر کوئی شخص پڑوسی کو ستاتا ہے تو جان لیجئے وہ مومن نہیں ہے، وہ شخص مومن نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ قسم کھا کر فرمایا، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، قسم ہے اللہ کی وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، قسم ہے اللہ کی وہ مومن نہیں ہے۔ صحابہ پوچھتے ہیں اللہ کے رسول کون؟ میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھائے بغیر بھی اگر فرماتے تو آمنا مصدق، ہم ایمان لائے آپ کی بات پر، ہم تصدیق کرتے ہیں۔ لیکن قسم کھا کر بیان کرنے کا معنی ہے کہ بہت اہم بات بیان فرما رہے ہیں۔ فرمایا وہ شخص جس کا پڑوسی اس سے امن و امان میں نہ ہو، جس کا پڑوسی اس سے پریشان ہے، وہ مومن نہیں ہے۔ اس لیے ہم سب اپنے آپ کو دیکھیں، اپنا محاسبہ کریں۔ تو مومن کی دنیاوی زندگی یہ ہے کہ اس کی ذات سے، اس کے ہاتھ سے، اس کی زبان سے، اس کے پیسوں سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ آج لوگوں کے پاس پیسہ ہے، بے پناہ پیسہ ہے، اتنا ہو ہے، کہاں سے آیا، کیسے آیا نہیں معلوم، آ جائے بس، آ جائے پیسہ، اور پیسہ ہے، اب پیسے کا روگ ہے، ہر ایک غریب کو، کمزور کو ستا رہا پیسے کے بلبوتے پر اور پیسے کی بنیاد پر۔ تو میرے بھائیوں، یہ کب اللہ چھین لے کچھ نہیں معلوم، یہ کب سلب کر لے اللہ تعالیٰ کچھ نہیں معلوم۔ یہ دنیا کے حالات جو اوپر نیچے ہوتے ہیں، یہ ہم سب کے سامنے اللہ نے فرمایا، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ دن جو ہیں لوگوں کے درمیان آتے جاتے رہتے ہیں، کوئی دن آپ کا بڑا ہے، کوئی دن ان کا بڑا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، کبھی پیسے کا غرور نہیں، کبھی طاقت کا غرور نہیں۔ ایک مومن وہ ہوتا ہے دنیا میں کہ جس کی ذات سے، جس کی دولت سے، جس کی طاقت سے، جس کے ہاتھوں سے، جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اور مومن کی یہ صفت ہے، یہ مومن کی زندگی ہے کہ لا ضرر ولا ضرار، نہ تکلیف اٹھائے نہ تکلیف پہنچائے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے مومن کی بہت ساری صفات بیان کی ہیں، قرآن مجید میں بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بھی۔ اس لیے ہم اپنا مومنانہ کردار بنائیں، اپنے اندر مومنانہ صفات پیدا کریں، اور حقیقت میں مومن ہی کامیاب ہونے والے ہیں، مومنوں ہی سے اللہ تعالیٰ راضی ہونے والا ہے۔ تو اس لیے اللہ سے دعا بھی کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب میں مومنانہ صفات پیدا فرما دے، اور ہم سب کو سچا اور پکا مومن بنا دے۔ مومن کی اور بھی بہت ساری صفات ہیں، موقع ہوگا تو انشاءاللہ آگے بیان کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو ایمان کی، اسلام کی دولت سے نوازے، اور مرتے دم تک اسلام اور ایمان پر قائم رہیں، اللہ کی توحید پر ہمارا خاتمہ ہو، اور ہر طرح کے شرک سے، بدعات سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه كان غفارا۔